وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اوورسیز پاکستانیز سید ذوالفقار بخاری نے کہا ہے کہ ملک میں سرمایہ کاری کے حوالے سے حالات سازگار ہیں۔ بیرونی ممالک سے بڑے سرمایہ کار اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری کے لیے دلچسپی لے رہے ہیں۔ مصر کے بڑے بزنس مین نجیب سرویز کے ساتھ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا اور وہ پاکستان میں مائننگ، ٹوریزم اور ہاؤسنگ میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کے لیے دلچسپی رکھتے ہیں۔ اس حوالے سے نجیب سرویز کی وزیراعظم عمران خان کے ساتھ تفصیلی ملاقات ہوئی ہے، جس میں مشیر تجارت، چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ وہ نجیب سرویز کو پاکستان آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں ٹوریزم سیکٹر میں بہت پوٹینشیل ہے۔ نجیب سرویز مائننگ اور ہاؤسنگ میں گہری دلچسپی رکھتے ہیں، کیونکہ مصر میں انہوں نے کئی ٹوریزم سٹی بنائی ہیں، اب پاکستان میں بھی ان سے فائنینشیل اور ٹیکنیکل سپورٹ لی جائے گی۔ مصری بزنس مین نجیب نے کہا کہ وہ پاکستان کو اپنا دوسرا گھر سمجھتے ہیں۔ آج وزیراعظم کے ساتھ ان کی ملاقات بہت مثبت حوصلہ افزا رہی۔ وہ ٹوریزم اور ہاؤسنگ سیکٹر میں سرمایہ کاری کے لیے تیار ہیں اور اس حوالے سے مزید بات چیت کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت میں کرپشن نام کی چیز نہیں، اور موجودہ حکومت کے کابینہ میں ایسے وزراء ہیں جو انتہائی کامیابی سے اپنا کام چلا رہے ہیں۔